وہ کوئی بھی حکومت کرنے والا ہو, لیکن ہمارے ملک کا یہ رواج, یہ طریقہ رہا ہے کہ وہ انسانی ہمدردی پر چلتے ہیں. ہمیشہ سے اس ملک سے انسانی ہمدردی کی مدد کی آواز اٹھی ہے. ہمارے ملک نے بھی فلسطینیوں کے لیے مدد بھیجا ہے اور ساری دنیا کے اندر اس کا اعلان بھی کیا ہے کہ ہم فلسطین کے ساتھ ساتھ ہیں, ساتھ ساتھ ہیں. میرے عزیز دوستو, کہ ہمیں اس بات کو غور کرنا پڑے گا کہ ہم کس طرف جا رہے ہیں, خصوصاً امت مسلمہ کے نوجوان اور امت مسلمہ کے تعلیم یافتہ افراد جو وکیل ہیں, ڈاکٹر ہیں, انجینئر ہیں, لیکچرر ہیں, پروفیسر ہیں, ٹیچر ہیں, یہ اپنی زندگیوں میں سوچے کہ ہم امت مسلمہ کو کیا دیں گے. آج امت مسلمہ نے 1500 سال اس ملک کی خدمت میں اپنا خون بہایا ہے, اپنی جان لٹائی ہے. ہم قیامت بھی اس ملک کی خدمت سے ہم الگ نہیں ہو سکتے, چاہے کوئی کسی کتنی بھی کوشش کرے, لیکن اس ملک کی خدمت کرنا ہماری زندگی کا فریضہ ہے اور ہمارے مذہب کا درس ہے, سبق ہے کہ ہم اس ملک کی خدمت کرتے ہوئے رہیں گے. آج بھی ایسے نازک دور میں امت مسلمہ کا فریضہ ہے کہ متحد ہو کر کے, ایک ہو کر کے, سوچ سمجھ کر کے امت کو ایسے, اس ملک کو ایسے صحیح راستے پر ڈالنے کی کوشش کرے جس کی وجہ سے ملک صحیح طرف چکا جائے اور یہاں کے رہنے والی ساری انسانیت کامیابی سے ہمکدار ہو. یہ ہمارا فریضہ ہے, اس کو ہم اپنا فریضہ سمجھیں. دنیا کی کوئی قوم دنیا کی انسانیت کی فکر نہیں کرتی.